बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं प्रोफेसर नरीम फ्राम रेड ग्रुप ऑफ कॉलेज। आज हम लोग जो है वो आपकी जो उर्दू की किताब है सरमाया उर्दू साल अव्वल, उसका हम लोगों ने जो है चौथी नज़म अकॉर्डिंग टू स्मार्ट सिलेबस जो आप लोगों के सिलेबस में शामिल की गई थी, उसका हम लोगों ने हिस्सा अव्वल में जो है वो तारफ़ और पहला बंद जो है वो पढ़ा था। आज हम लोग जो है वो उसका जो है वो दूसरा बंद जो है वो करने जा रहे हैं। ठीक है, इसमें हम लोग जो है वो सबसे पहले जो है देखेंगे कि हमारी नज़म थी मैदान करबला में सुबह का मंज़र, और शायर थे हमारे मीर अनीस, जिसमें मैंने आपको पहले लेक्चर में बताया था कि ये जो है वो मरसिया गो थे। यानी मरसिया में आपको बताया था कि मरसिया क्या होता है कि जिसमें किसी भी मरहूम की जो है वो सिफ़ात बयान की जाती हैं, लेकिन ये नज़म जो है वो मरसिया के हवाले से जो है उसका इब्तिदाइया है और इसको जो है वो मैदान करबला से जो है वो रिलेट किया गया, यानी हज़रत इमाम हुसैन की शहादत से इसको जो है वो रिलेट किया गया है। और मैदान करबला में जो उन्होंने जो है कुर्बानियाँ पेश की, जो उनको जो तकलीफ़ें और मुश्किलात का सामना करना पड़ा, शायर ने इनको जो है वो मरसिया की शक्ल में जो है वो बयान किया है। तो इसका जो है दूसरा बंद है अज़ीज़ तलबा, जो मैं आप लोगों के सामने जो है वो आज उसकी जो है वो मफ़हूम और तशरीह आप लोगों को जो है बताऊंगी कि अब इसको आप लोगों ने किस तरीके से करना है। तशरीह का क्वेश्चन आप लोगों को बताया गया कि 10 नंबर का आप लोगों को जो है वो क्वेश्चन आता है। तो जो इसका दूसरा बंद है वो नूर और वो दश्त सुहाना सा वो फ़ज़ा, दराज व कबक तेहू व ताऊस की सदा, वो जोश गुल वो नालाए मुर्गान खुशनवा, सर्दी जिगर को बख्शती थी सुबह की हवा, फूलों से सब सब सजर सुर्ख पोश थे, थाले भी नखल के सबदे गुल फरोश थे। 6 मिसरे हैं तलबा इस बंद के, जिस पहले मिसरे में शायर बयान कर रहा है वो नूर और वो दश्त सुहाना सा वो फ़ज़ा, यानी कि दश्त यानी इससे मुराद सहरा है मैदान करबला का, कि वहाँ पर जो है वो हर तरफ जो है वो नूर फैल गया था और जो ठंडी हवा जो थी वहाँ पर जो है वो चल रही थी और फ़ज़ा जो है वो सुहानी हो गई थी। अब यहाँ पर जो है आपको पता है कि हकीकत से जो है वो के ख़िलाफ़ बात की जा रही है कि ज़ाहिर दश्त है, सहरा है, तो वहाँ पर ठंडी हवा नहीं चल सकती, वहाँ पर जो है फ़ज़ा सुहानी नहीं हो सकती, हर तरफ जो है वो तपती रेत होती है और गर्म हवा चल रही थी। लेकिन ये नवासा रसूल की आमद थी कि जो है दश्त का जो मौसम था वो सुहाना हो गया, तो हर तरफ जो है वो नूर फैल गया था। दूसरे मिसरे में जो शायर है वो बयान करता है कि दराजो कबक तेहू ताऊस की सदा, दराज कहते हैं तीतर को, कबक कहते हैं चकोर को, और तेहू ये भी तीतर ही की किस्म का एक जो है वो परिंदा होता है, और ताऊस मोर को कहते हैं। यानी कि हर तरफ जो है वो परिंदों की, जिनमें जो है वो 4 परिंदों का जिक्र किया गया है, तीतर, चकोर, तेहू और ताऊस, इनकी सदाएँ जो है वो गूंज रही थी। यानी कि आपको पता है कि जब सुबह होती है जो है वो रात के अंधेरे झटते हैं और सूरज जो है अपनी किरणें बिखेरता है, तो हर तरफ जो मखलूक खुदा है वो अल्लाह ताला की हम्दो सना में जो है वो मसरूफ़ होती है। जिस तरह चरिंद परिंद भी जो है वो उसकी सदाएँ भी जो है वो फ़ज़ा में गूंजना शुरू हो जाती हैं, जो इस चीज़ का पैगाम देती हैं कि उठो और अल्लाह ताला की जो है वो हम्दो सना बयान करो। तीसरा मिसरा है वो जोश गुल वो नालाए मुर्गान खुशनवा, यानी हर तरफ जो है वो फूल जो है वो खिल गए थे, उनमें जोश आ गया था। वो नालाए मुर्गान खुश नवा, नालाए मुर्गान यानी मुर्गाने से मुराद है परिंदे हैं, यानी हर तरफ जो है वो परिंदों की जो आवाज़ें थी वो फ़ज़ा को जो है वो खुश नुमा किए हुई थी, हर तरफ जो है वो फैली हुई थी। यानी आप देखते हैं कि सुबह सवेरे जब अज़ान का वक्त होता है, नमाज का वक्त होता है, तो हर तरफ जो है चरिंद परिंद और जो अल्लाह ताला की तमाम मखलूक़ात हैं उसकी जो है वो इबादत में मसरूफ़ हो जाती हैं। तो यहाँ पे भी शायर बयान कर रहा है कि उस फ़ज़ा के पुरनूर होने की वजह से जो है वो फूल खिल गए थे और हर तरफ जो है परिंदों की जो आवाज़ थी वो गूंज रही थी। इसमें आप जो है वो शेर बयान कर सकते हैं कि परिंदों की शीरीं बयानी अजब थी, परिंदों की शीरी बयानी अजब थी, दरख्तों पे फूलों की खुशबू गज़ब थी। अज़ीज़ तलबा, जैसे कि आप लोगों को बताया गया कि तशरीह में आप लोगों ने हवालगी के अशार जो है वो उनका इजाफ़ा करना होता है ताकि तशरीह को जो है ज़्यादा मैनी खेज़ और ख़ूबसूरत बनाया जा सके। चौथा मिसरा जो इस दूसरे बार में बयान किया गया है कि सर्दी जिगर को बख्शती थी सुबह की हवा, कि सुबह की जो वादे नसीम यानी ठंडी हवा थी वो जिगर को जो है वो सर्दी बख्श रही थी, और जो है वो हर चीज़ को जो है हर मखलूक खुदा को जो है वो सुबह की हवा जो है जैसे तरोताज़ा होती है और जिगर को जो है वो सर्दी बख्शती है और सेहत के लिए भी जो है वो बहुत अच्छी होती है। तो यहाँ पे भी शायर जो है वो सुबह की चलने वाली जो ठंडी फ़ज़ा थी जो है उसकी खूबसूरती को बयान कर रहा है। फूलों से सब सजर सुर्ख पोश थे,
تھالے بھی نخل کے سبدے گل فروش تھے۔ شاعر بیان کر رہا ہے کہ ہر طرف جو ہے وہ جو درخت تھے وہ سرسبز و شاداب ہو گئے تھے اور ان پر جو ہے وہ پھول کھل گئے تھے، یعنی پھولوں سے سبز شجر سرخ پوش تھے، یعنی کہ انہوں نے جو ہے وہ سبز رنگ کا جو ہے وہ لباس پہن لیا تھا اور ان پر جو ہے وہ سرخ رنگ کے جو ہے پھول نکل آئے تھے۔ تھالے بھی نخل کے سبدے گل فروش تھے، تھالے کہتے ہیں یعنی درختوں کی گہری جگہ جہاں پر اس کو جو ہے وہ پانی دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو سبدے گل فروش تھے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ کسی جو ہے وہ پھل فروش نے جو ہے وہ پھول فروش نے جو ہے وہ اس کی پھولوں کی ٹوکری جو ہے وہ سجا رکھی ہو، یعنی کہ پھولوں سے سب شجر سرخ پوش تھے، یعنی ہر طرف جو ہے وہ ہریالی چھا گئی تھی اور جو ہے وہ سبزہ پھیل گیا تھا اور درخت جو تھے سرسبز و شاداب ہو گئے تھے، اور ایسا لگ رہا تھا کہ درختوں نے جو ہے وہ اپنی جو ٹہنیاں ہیں، اپنی جو ڈالیاں ہیں ایسے سجا لی ہیں جیسے کوئی پھول فروش جو ہے اپنی جو ہے وہ ٹوکری کو جو ہے وہ پھولوں سے سجا لیتا ہے۔ ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ، آپ لوگوں نے جو ہے وہ بند کے بعد جو سب سے پہلے آپ لوگوں نے جو ہے وہ نظم کو عنوان لکھنا ہوتا ہے، شاعر کا نام لکھنا ہوتا ہے، اور اس کے بعد آپ نے مفہوم بیان کرنا ہے کہ صبح کے وقت ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، صحرا کا موسم نہایت سہانا تھا، ہرے درخت جو ہے ہرے بھرے درخت سرخ پوش پھولوں سے لدے ہوئے تھے جیسے کسی پھل فروش نے اپنی ٹوکریاں پھولوں سے سجا رکھی ہوں۔ اس کے بعد جو آپ لوگوں کے سامنے میں نے تشریح بیان کی ہے، آپ تشریح لکھیں گے اور بیچ میں آپ لوگ جو ہے حوالگی کے اشعار ایڈ کر سکتے ہیں، جیسے کہ شعر آپ کے سامنے لکھا گیا کہ ہم اہل نظر کو ثبوت حق کے لیے، ہم اہل نظر کو ثبوت حق کے لیے اگر رسول نہ ہوتے تو صبح کافی تھی، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت بیان کرنے کے لیے، اس کے وجود کو تسلیم کرنے کے لیے اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے سامنے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی بڑائی یا ان کی تعریف نہ بھی بیان کرتے تو جو صبح کا منظر ہوتا ہے وہ ہی اپنے تئیں اتنا خوبصورت ہوتا ہے جو ہمیں اس چیز کا یقین دلاتا ہے کہ کوئی ذات ہے جس نے اس کائنات کو اس خوبصورت جو ہے وہ دنیا کو جو ہے تخلیق کیا ہے، یعنی ہر طرف جو ہے چرند پرند سبزہ، پھولوں کا کھلنا، موسم کا بدلنا، شبنم کے قطرے، بارش کا برسنا، یہ اس چیز کا ثبوت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے ہی کائنات بنائی ہے، کوئی ذات ہے جو اس کائنات کو جو ہے وہ چلا رہا ہے۔ اس کے بعد بند نمبر 3 ہے عزیز طلبہ، بند نمبر 3 ہے کہ وہ وہ قمریوں کا بند نمبر 3 ہے وہ دشت وہ نسیم کے جھونکے وہ سبزہ زار، پھولوں پہ جاں بجا وہ گہرائے آبدار، اٹھنا وہ جھوم جھوم کے شاخوں کا بار بار، بالائے نخل ایک جو بلبل تو گل ہزار، خواہاں تھے زیب گلشن نے زہرا جو آپ کے، شبنم نے بھر دیے تھے کٹورے گلاب کے۔ شاعر بیان کرتا ہے تیسرے بند میں کہ وہ دشت وہ نسیم کے جھونکے وہ سبزہ زار، کہ دشت میں جو ہے وہ صبح کی ٹھنڈی ہوا کے جو ہے وہ جھونکے آ رہے تھے اور ہر طرف جو ہے وہ سرسبزہ جو ہے وہ پھیلا ہوا تھا۔ پھولوں پہ جا بجا وہ گہرائے آبدار، گہرائے آبدار سے مراد کیا ہے کہ موتی جیسے جو ہے وہ جڑ گئے ہوں، یعنی کہ پھولوں پر جو ہے وہ جا بجا جو ہے شبنم کے قطرے جو ہیں وہ پڑے ہوتے ہیں، ایسا لگ رہا تھا کہ پھولوں کو جو ہے وہ موتیوں سے جو ہے وہ پرو دیا گیا ہے۔ اٹھنا وہ جھوم جھوم کے شاخوں کا بار بار، یعنی صبح کی جو باد نسیم ہے، ٹھنڈی ہوا ان کی چلنے کی وجہ سے جو ہے وہ شاخیں جھوم رہی تھیں۔ بلائے نخل ایک جو بلبل تو گل ہزار، یہاں پر جو ہے یعنی کہ درختوں کے اوپر جو ہے وہ بلبل ایک تھی کہ اور جو ہے گل ہزار تھے، یعنی کہ بلبل کے لیے اس کا محبوب جو ہے اس کا جو ہے وہ پھول ہوتا ہے، تو یہاں پر جو ہے وہ شاعر بیان کر رہا ہے کہ بلبل جو ہے وہ ایک تھی لیکن ہزار ہاں کی تعداد میں جو ہے پھول کے سامنے کھلے ہوئے تھے، اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ کس کی جو ہے وہ تعریف بیان کرے کہ ہر چیز جو اتنی خوبصورت نظر آ رہی تھی۔ پھول ہیں صحرا میں یا پریاں قطار اندر قطار، پھول ہیں صحرا میں یا پریاں قطار اندر قطار، اودے اودے نیلے نیلے پیلے پیلے پیرہن۔ اگلے جو ہے مصرے میں شاعر بیان کر رہا کہ خواہاں تھے زیب گلشن زہرا جو آپ کے، شبنم نے بھر دیے تھے کٹورے گلاب کے۔ یہاں پر جو ہے عزیز طلبہ باقی اگر بند پہ اگر نظر ڈالیں تو کہیں بھی جو ہے وہ میدان کربلا یا حضرت امام حسین کے حوالے سے بات نہیں کی گئی، لیکن یہاں پہ منظر کشی کی گئی، لیکن یہ جو تیسرا بند ہے اس میں جو ہے وہ زہرا یعنی کہ حضرت فاطمہ کے جو لال تھے ان کے بارے میں بیان کی جائے کہ وہاں تھے زیب گلشن زہرا جو آپ کے، یعنی ایک طرف جو ہے پھولوں نے جو ہے وہ شبنم سے اپنے کٹوروں کو بھر دیا تھا، لیکن دوسری طرف جو حضرت فاطمہ کے جو شہزادے تھے وہ پیاس سے جو ہے وہ پیاس بجھانے کے لیے جو ہے وہ بےتاب تھے، یعنی یہاں پر جو ہے وہ ذکر کیا جا رہا ہے میدان کربلا کے حوالے سے کہ یزید نے جو ہے وہ پانی بند کر دیا تھا اور جو میدان کربلا کے جو
یہاں پر ذکر کیا جا رہا ہے زہرا کے لال کا کہ وہ پیاس سے جو ہے وہ پانی کی پیاس کے لیے جو ترس رہے تھے، لیکن شبنم نے بھر دیے تھے کٹورے گلاب تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ان کی جو ہے وہ پیاس بجھانے کو جو ہے پرند جو ہے وہ پھولوں کی جو پتیوں پر جو ہے وہ شبنم کی قطروں کی شکل میں جو ہے وہ اس طرح جو ہے ان کو بھر دیا تھا کہ جیسے کہ پانی کے جو ہے وہ کٹورے بھرے ہوئے ہوں۔ یعنی آپ لوگ شعر ایڈ کر سکتے ہیں کہ ہر سمت گلستان میں وہ انبار گلوں کے، ہر سمت گلستان میں وہ انبار گلوں کے، شبنم سے دھوئے ہوئے رخسار گلوں کے۔ یعنی ایک طرف جو ہے وہ شبنم کے قطرے ہر طرف جو ہے وہ پانی کی شکل میں جو ہے موجود تھے، اور دوسری طرف جو ہے زہرا کے آپ جو ہے وہ پانی کو جو ہے وہ ترس رہے تھے۔ اس میں بھی آپ لوگ سب سے پہلے مفہوم بیان کریں گے اور اس کے بعد تشریح لکھیں گے، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ حوالگی کے جو ہے وہ جو ہے کم از کم جو ہے وہ 2 اشعار بیچ میں ضرور ایڈ کریں گے۔ ٹھیک ہے عزیز طلبہ، جو ہے یہ آپ لوگوں کا جو ہے وہ 2 بند آپ لوگوں نے اس کی تشریح یاد کرنی ہے۔ اس کا جو باقی جو ہے وہ ہم لوگ جو ہے وہ اگلے لیکچر میں اس کو مکمل کریں گے۔ اللہ حافظ۔